کوٹکی میں قومی اسمبلی کے حلقہ NA 205 کے ضمنی انتخاب میں پیپلز پارٹی کے امیدوار نے کامیابی حاصل کر لی۔ محمد بخش خان مہر 89,000 سے زائد ووٹ لے کر جیت گئے۔ بلاول بھٹو رات گئے کوٹکی پہنچے اور محمد بخش مہر کو کامیابی پر مبارکباد دی۔ جالو نے فتح کا خوب جشن منایا۔ گھوٹکی میں پیپلز پارٹی نے میدان مار لیا۔ 290 پولنگ سٹیشنز کے غیر سرکاری غیر حتمی نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کے محمد بخش خان مہر 89,369 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، جبکہ آزاد امیدوار احمد علی خان مہر 70,848 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے۔ جیالو نے کامیابی کا خوب جشن منایا۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو بھی رات گئے گھوٹکی پہنچ گئے۔ ان کے ساتھ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ، خورشید شاہ، شرجیل میمن اور دیگر پارٹی رہنما بھی موجود تھے۔ بلاول کی آمد پر جیالو نے نعرے لگائے اور ڈھول کی تھاپ پر رقص کیا۔ بلاول بھٹو نے ٹویٹر پر گھوٹکی کی تصاویر شیئر کرتے ہوئے عوام کا شکریہ ادا کیا۔